سابق وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار نے قومی اسمبلی کی نشست NA-63 راولپنڈی پر ضمنی انتخاب میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ چودھری نثار نے نہ ہی کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور نہ ہی کسی امیدوار کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ NA-63 سمیت دیگر قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر ضمنی انتخاب 14 اکتوبر کو ہوگا۔ چودھری نثار کچھ عرصہ سے لندن میں مقیم ہے، جہاں انہوں نے انتخابات کی مصروفیت سے خود کو دور رکھا ہوا ہے۔ لندن میں ہی انہوں نے سابق خاتون اول بیگم کلثوم نواز کی نماز جنازہ میں بھی شرکت کی۔ اظہار یونس 25 نیوز، اسلام آباد۔